الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر قلنا بلى يا رسول الله قال الإشراك بالله وأقوق الوالدين وكان متكئا فجلس فقال ألا وقول الزور وشهادة الزور ألا وقول الزور وشهادة الزور فما زال يكررها حتى قلنا ليتها سقط رواه البخاري في كتاب الأدب باب أقوق الوالدين من الكبائر محترم صدر کانفرنس امیر جماعت فضل شیخ عبدالسلام سلفی حفظہ اللہ نائب امیر فضل شیخ محمد مقیم فیضی حفظہ اللہ دیگر معزز علماء کرام منتظمین کانفرنس دینی ملی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی ماں و بہنوں الحمدللہ آج کی یہ کانفرنس تحفظ اخلاق کے نام سے منعقد ہو رہی ہے اور بلا شبہ اسلام میں اخلاق کی جو اہمیت اور افادیت ہے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا اور اس مناسبت سے ہماری جماعت اور جمعیت کی ذمہ داران یہ قابل داد ہیں اور میں انہیں تہہ دل سے مبارک باد پیش کرتا ہوں کہ اس حساس موضوع پر انہوں نے غور و خوض کی اور آج کی اس سرزمین ممبرا میں تحفظ اخلاق کانفرنس منعقد ہوئی اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کانفرنس کو ہم تمام لوگوں کے لئے مفید کارآمد بنائے اور ہماری اس حاضری کو اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے اور ہم تمام لوگوں کے لئے ذریعہ نجات بنائے محترم سامعین کرام جس موضوع پر ہمیں آپ کے سامنے کتاب و سنت کے حوالے سے چند باتیں گوشہ گزار کرنی ہے وہ ہے ماں باپ کے ساتھ
والدین کے ساتھ ناروا سلوک کرنا، والدین کے ساتھ بدسلوکی، اس کا بھیانک انجام، اس کے اسباب اور اس کا علاج کیا ہے، یہ چند باتیں انشاءاللہ میں جو ہمیں وقت دیا گیا ہے اس مقررہ وقت میں ان باتوں کو میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ محترم دینی بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورۃ الاسراء کی آیت نمبر 23 اور 24 میں یہ حکم صادر فرما دیا ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا۔ تمہارے رب نے تمہیں یہ حکم دے دیا ہے کہ تم صرف اور صرف ایک اللہ واحد کی عبادت کرو اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، تمہارا بیہیویئر، تمہارا کردار، تمہارا اخلاق تمہارے والدین کے ساتھ اچھا ہو۔ ان دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک مت کہو، وَلَا تَقُلْ لَهُمَ اُفٍ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، انہیں اف تک مت کہیے، انہیں ڈانٹیے نہیں، جھڑکیے نہیں، اور جب ان سے آپ بات کیجئے تو بات کرنے کا انداز بہت ہی نرم ہو، مشفقانہ انداز ہو جب ان سے بات کرو، اور ان بوڑھے ماں باپ کے لیے رحمت و شفقت کے پر بچھا دو، اور اللہ تعالیٰ سے یہ کہتے رہو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان ماں باپ پر تو رحمتیں نچھاور فرما دے، جس طریقے سے ان لوگوں نے میری بچپن میں میری تربیت کی تھی۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے والدین کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے، اور جہاں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے، سب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی عبادت کا ذکر کیا، توحید کا ذکر کیا، اور توحید کے ذکر کے بعد فوراً اللہ تبارک تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر کیا۔ جہاں پر بدسلوکی کا ذکر آیا ہے، اس سے پہلے اللہ تبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبیرہ گناہوں کا ذکر کیا۔ چنانچہ صحیح بخاری کے حوالے سے کتاب الادب کی وہ حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے باب عقوق الوالدین من الکبائر میں ذکر کیا ہے، راوی حدیث ابی بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تمہیں گناہوں میں سب سے بڑا گناہ نہ بتلا دوں؟ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ، سب سے ڈینجر گناہ اور سب سے خطرناک گناہ جو ہے اس کو میں تمہیں بتلا نہ دوں؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بڑے بیدار مغز تھے، ان کی آنکھوں کے سامنے آخرت ہوا کرتی تھی، دنیا سے کہیں زیادہ انہیں آخرت کی فکر دامنگیر ہوتی تھی۔ کہتے ہیں، بلا یا رسول اللہ، ضرور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ میری رہنمائی فرمائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، الاشراق باللہ وعقوق الوالدین، کہا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ ایک انسان اللہ کے ساتھ شرک کرے۔ اللہ کے ساتھ شرک یہ ہے کہ جس اللہ نے آپ کو پیدا کیا، مشکل کشا حاجت روا اللہ کو سمجھو، اللہ کو چھوڑ کر کے مشکلات میں، پریشانی میں، آلام و مصائب میں اپنے ہاتھوں کو اگر آپ نے اللہ کے سامنے اٹھانے کے بجائے کسی غیر کے سامنے اٹھا دیا، اسی کا نام شرک ہے۔ خانہ کعبہ کا طواف جائز ہے، اگر ایک انسان خانہ کعبہ کو چھوڑ کر کسی غیر کی چوکھٹ پہ جا کر کے کسی مدار اور خانقاہ کا
وہ طواف کر بیٹھا یہی شرک ہے یہ پیشانی جو اللہ کے سامنے جھکنی چاہیے یہ پیشانی جو اللہ تعالیٰ کے سامنے سرب سجود ہونا چاہیے اگر اس پیشانی کو ایک انسان نے اللہ کے بجائے کسی غیر کی چوکھٹ پر جھکا دیا تو اسی کا نام شرک ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا گناہ کیا ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنا اس کے بعد میں کہا وَعُقُوقُ الْوَالِدَيْنِ اور والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا والدین کی نافرمانی کرنا والدین کے ساتھ آپ کا کریکٹر آپ کا بیہیویئر آپ کا اخلاق اچھا نہ ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے نمبر پر ذکر کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے ہوئے تھے بیٹھ گئے اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا وقول الزور وشہادت الزور ہاں جھوٹی گواہی دینا اور جھوٹ بولنا اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس جملے کو بار بار دہراتے رہے حتیٰ کہ صحابہ اکرام کا بیان ہے کہتے ہیں قلنا لیتہا سکت کاش کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی اختیار کر لیتے تو آپ غور کیجئے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبیرہ گناہوں کا جو ذکر کیا سب سے بڑا گناہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے ساتھ شرک کرنے کو ٹھہرایا اور اس کے بعد میں دوسرے نمبر پر جس گناہ کا ذکر کیا وہ گناہ کیا ہے حقوق الوالدین ہے اور آج کے موجودہ وقت میں میرے دینی بھائیوں یہ ایسا گناہ کہ شرک کے بعد ایک انسان چوری بھی کرتا ہے ایک انسان زنا بھی کرتا ہے ایک انسان شراب بھی پیتا ہے ایک انسان دھوکہ بھی دیتا ہے ایک انسان غیبت بھی کرتا ہے ایک انسان چغلخوری بھی کرتا ہے یہ تمام کبیرہ گناہ ہیں لیکن شرک کے بعد دوسرے نمبر پر جس گناہ عظیم کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے وہ کیا ہے حقوق الوالدین والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ نہ کرنا یہ وہ والدین ہیں کہ صحیح بخاری ہی کی حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الادب کے اندر ذکر کیا ہے راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے فرماتے ہیں کہ جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ من حق الناس بحسن صحابتی قال امک قال ثم من قال امک قال ثم من قال امک قال ثم من قال ثم ابوک ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ذرا مجھے یہ بتلا دیجئے کہ لوگوں میں میرے حسن اخلاق کا سب سے زیادہ حق کون انسان رکھتا ہے کون سی وہ شخصیت ہے جس کے ساتھ میرا اخلاق میرا بیہیوئر میرا کردار سب سے اچھا ہو یہ کون سا انسان ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہاری ماں وہ صحابی کہتے ہیں کہ پھر کون دوسری بار میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں تیسری بار بھی وہی سوال دہراتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمہاری ماں چوتھی بار جب پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں تمہارا باپ یہ کس چیز کی دلیل ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے اور والدین کے ساتھ بدسلوکی سے بچا جائے کیوں والدین کے ساتھ اگر آپ بدسلوکی کرتے ہیں والدین کے ساتھ آپ کے روابط اچھے نہیں ہیں والدین آپ سے خوش نہیں ہیں والدین آپ کے قول و کردار سے والدین کو اذیتیں پہنچ رہی ہیں تو میرے دوستوں میرے دینی بھائیوں اور میری بہنوں اس حدیث کو ذرا غور سے سنیے اس حدیث کو امام احمد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مسند احمد کے اندر ذکر کیا ہے راوی حدیث ابن عمر رضی اللہ عنہما ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول
sallallahu alayhi wa sallam ne irshad farmaya, thalathun la yadkhulun al janna wa la yanzur Allahu ilayhim yawm al qiyamah, al aq li walidayhi wal mar'atu al mutarajjila al mutashabbiha bir rijal wad dayyuth. Allah ke rasul sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya ki teen aise log hain, la yadkhulun al janna, jannat mein inka dakhla nahi ho sakta hai, aur na hi barode qiyamah Allah taala inki taraf nazre rehmat se dekhega. Wo kaun log hain? Sabse pehla al aqu li walidayhi, wo insaan jo apne maa baap ke saath walidain ke saath badsuluki karne wala ho, aur dusri wo aurat jo mardon ki musabahat karne wali ho, chahe libas mein, chahe baal ki cutting mein, chahe kisi aur tarike se, jaisa ki aaj bahut si auraton ko aap dekhiye ki Allah taala ne use aurat banaya hai, lekin apne nazo andaaz se wo aurat nahi, wo mardon ki fehrist mein dakhil hona chahti hai, to aisi aurat bhi wo hai ki Allah taala nazar rehmat se nahi dekhega, aur na hi ye khatoon jannat mein dakhil hogi. Aur teesra wo badnaseeb insaan, wa dayyus, dayyus ki tafsir ye ki ke alladhi yuqirrul khubtha fi ahlihi, ki dayyus us insaan ko kehte hain ki jo apne family mein, apne bachchon mein koi munkar, koi haram cheez dekh raha hai, ki uske samne us haram kaam ka irtikab ho raha hai, lekin wo aisa hai jaise ki wo dekh hi nahi raha hai, to aisa insaan ki jiske samne uske ghar mein biwi bachchon ke darmiyan koi haram kaam ka irtikab ho raha ho aur us par wo khamoshi ikhtiyar kiya hua ho, to aise insaan ko दयूस कहा जाता है. तो सुना आपने कि वालिदैन के साथ बदसुलूकी का भयानक अंजाम क्या है, कि अल्लाह ताला कयामत के दिन नजर रहमत से नहीं देखेगा. दुनिया के अंदर आप जॉब करते हैं, किसी ऑफिस में आप काम करते हैं, आप बिजनेसमैन हैं, अगर आपका बॉस अगर दो एक दिन 10-5 घंटे के लिए आपसे बात ना करे, आए आपके सामने से मुंह बना करके गुजर जाए, या जिस क्लाइंट से जिससे लेन देन आपका हो रहा है दो दिन काल ना आए, किसी वजह से आपको एहसास हो जाए कि आपकी वो पार्टी आपसे नाराज है, तो आपके हमारे पैजामे ढीले होने लगते हैं और समझता इंसान हमारी दुनिया तो बस गई. ये दुनिया के अफसरान हैं और दुनिया का नफा नुकसान है. लेकिन गौर कीजिए कि क़यामत के दिन जब ज़मीन व आसमान का रब, सारी कायनात का रब, सारी कायनात का खालिक व मालिक जब वो नाराज़ हो जाएगा और वो ऐसे इंसान की तरफ नज़र रहमत से नहीं देखेगा, तो जाहिर सी बात है ऐसे इंसान का मामला बहुत ही भयंकर और बहुत ही भयानक होगा. इसलिए मेरी आप तमाम से और ख़ास तौर से हमारे वो भाई जो लाइल्मी की बुनियाद पर, जहालत की बुनियाद पर, नादानी की बुनियाद पर इस जैसे कबीरा गुनाह का इर्तिकाब कर रहे हों, तो ये कॉन्फ्रेंस जो मुनक़िद की गई है और अखलाकियात पर मुनक़िद की गई है, ताकि जो अखलाक की पामाली हो रही है इससे लोगों को रोशनास कराया जाए, सोए हुए लोगों को जगाया जाए, वो इस कॉन्फ्रेंस से जब उठाएँ तो बहुत सी अखलाकी गिरावटें जो हैं उनसे तायब हो जाएं, और यह है कि अपने अखलाक के अंदर सुधार और इसलाह पैदा करें. ये वो वालिदैन हैं कि वालिदैन के साथ बदसुलूकी आपको जहन्नम में ले जाने का सबब बन सकती है. वालिदैन के साथ बदसुलूकी यह ऐसी चीज है कि आपके रिस्क में बेबरकती का भी सबब बन सकती है. सही बुखारी के हवाले से हदीस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सर्रहु अय्युब सतलहु फी रिज़्क़िही
وَيُنْسَأُ لَهُ فِي أَثَرِ فَلْيَسِلْ رَحِمَا. جس انسان کو یہ بات پسند ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرما دے اور اس کی عمر میں اللہ تعالیٰ برکت دے دے تو اسے چاہیے کہ رشتوں کو جوڑے, اور سب سے زیادہ رشتوں کے جوڑنے کے جو حق رکھتے ہیں وہ ہمارے اور آپ کے یہ والدین ہیں. معلوم یہ ہوا کہ اگر آپ کا بیہیویئر, آپ کا اخلاق, آپ کا کردار والدین کے ساتھ اچھا ہے تو یہ والدین آپ کے رزق میں برکت کا سبب بن سکتے ہیں, اور اگر آپ کے تعلقات والدین سے صحیح نہیں ہیں, والدین کے ساتھ آپ کا نارما سلوک ہے, والدین کی نافرمانی کر رہے ہیں اور والدین کے ساتھ بدسلوکی سے پیش آتے ہیں تو یہ ایسا جرم ہے کہ آپ کی رزق میں بے برکتی بھی ہو سکتی ہے اور آپ کے رزق میں برکت نہیں ہو سکتی ہے. یہ وہ والدین ہیں کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور والدین کی فرما برداری کرنا یہ ایسا عمل ہے کہ اس عمل کی بنیاد پر انسان کی دعائیں بھی بارگاہ الہی میں قبول ہوتی ہیں. صحیح مسلم کے حوالے سے اویس کرنی رحمہ اللہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی رسول عشر مبشرہ خلیفہ ثانی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا تھا کہ جب یہ یمن سے آئیں اور دیگر صحابہ اکرام کو کہ جب یہ یمن سے آئیں تو ان سے تم لوگ اپنے لیے دعا کی درخواست کرنا. وجہ کیا تھی اویس القرنی کی؟ کان لہ والدہ بار بہا, ان کی ماں تھیں اور ماں کے ساتھ ان کا برتاؤ بڑا اچھا تھا, نرالا تھا, عمدہ تھا, اس نے اخلاق کے ساتھ ماں کے ساتھ پیش آتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جب یہ آ جائیں اور ان سے تم لوگوں کی ملاقات ہو جائے تو ان سے دعا کی درخواست کرنا کہ وہ تمہارے لیے دعا کریں. تو یہ ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا نتیجہ, اور اگر والدین کے ساتھ بدسلوکی کریں تو اس کا انجام آپ سن ہی چکے ہیں. یہ وہ والدین ہیں کہ والدین کی جتنی بھی خدمت کی جائے آپ ان کے حق کو ادا نہیں کر سکتے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے الادب المفرد میں اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے ایک انسان کو دیکھا کہ جو یمن سے آیا ہوا ہے اور اپنے پیٹھ پر لادے ہوئے اپنی ماں کو آیا ہے, خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہوتا ہے. خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اترانی جزیتہا, اے ابن عمر رضی اللہ عنہما آپ دیکھ رہے ہیں میری محنت و مشقت, تو ذرا آپ یہ بتلائے آپ کی کیا رائے ہے, آپ کا کیا خیال ہے, کیا میری ماں کے جو حقوق میرے اوپر تھے کیا میں اسے ادا کر دیا؟ میری ماں کی میری پرورش میں جو قربانیاں تھیں کیا میں اس کا بدلہ چکا اس کا بدلہ میں نے پورا کر دیا؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں وَلَا بِزَفْرَةٍ وَاحِدًا. زفرہ کہتے ہیں کہ ایک ماں جب بچے کو جنم دیتی ہے, جب بچہ پیدا ہوتا ہے, جسگی کے وقت میں, ڈلیوری کے وقت میں جب وہ بچے کو جنم دیتی ہے, بچہ پیدا ہوتا ہے تو کس کرب اور پریشانی میں کتنی آہیں اور سسکیاں وہ ماں لیتی ہے, اس بچے کے پیدا ہوتے ہوئے کتنی مصیبتوں کو, کتنے الم کو, کتنے درد و کرب کو وہ برداشت کرتی ہے اور کتنی سسکیاں لیتی ہے. ایک سسکی جو وہ ماں تمہاری پیدائش کے وقت لی ہوگی, اس ایک کا حق تم نے ادا کیا اور تم کہتے ہو کہ کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ تو میرے دوستو, ان تمام واقعات میں ہم تمام لوگوں کے لیے عبرت ہے کہ ہم ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کریں,
بدسلوکی سے بچیں. یہ وہ والدین ہیں کہ والدین کے ساتھ اگر آپ نے بدسلوکی کی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث کہ ثلاثت لا ترد دعوتهم دعوت المسافر و دعوت الوالد لولده و دعوت المظلوم او كما قاله النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تین لوگ ایسے ہیں جن کی دعائیں بارگاہ الہی میں رد نہیں ہوتی ہیں. یہ وہ لوگ ہیں اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھا دیں اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول فرما لیتا ہے. ایک وہ انسان ہے جو حالت سفر میں ہو مسافر ہو. دوسرے وہ ماں باپ جو اپنے بچے کے حق میں دعا کریں. اور تیسرا وہ مظلوم انسان جو اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھا دے. آپ کا ہمارا کردار ماں باپ کے ساتھ اچھا ہوگا. ماں باپ خیر کی دعائیں کریں گے, خیر کے دعائیں بھی ہمارے حق میں قبول ہوں گی. اور اگر ہم میں سے کوئی ایسا بدنصیب انسان کہ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے, ناروا سلوک کرتا ہے, اگر وہ اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے خیر نہیں سر کے لیے اٹھا دیں تو ماں باپ کی دعائیں بچوں کے حق میں قبول ہوتی ہیں. اس لیے ماں باپ کی بد دعاؤں سے بچیے. اور اس سلسلے میں صحیح مسلم کی وہ حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب البر والصلہ کے اندر ذکر کیا ہے, راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور اس حدیث کو ان منبر و محراب سے آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ جریج ایک زاہد ایک عبادت گزار انسان جو ایک کٹی میں تنہا اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا, ایک دن جریج کی ماں آتی ہے اور کہتی یا جریج, اے جریج. جریج کا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ جریج حالت نماز میں ہوتے ہیں, کہتے امی و صلاتی امی و صلاتی, پروردگار عالم میری ماں مجھے آواز دے رہی ہیں اور میں تیرے دربار میں نماز کے لیے کھڑا ہوں. ماں چلی جاتی ہیں, دوسری بار بھی آتی ہیں آواز دیتی ہیں, کہتے امی و صلاتی میری ماں اور میری نماز. نماز چھوڑنا گوارا نہیں کرتے ہیں اس لیے کہ نماز اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں. ماں چلی جاتی ہے, تیسری بار بھی آتی ہے, پھر آواز دیتی یا جریج جریج میرے بیٹے. نماز میں ہوتے ہیں کہتے امی و صلاتی میری ماں میری نماز, آواز نہیں دیتے ہیں. ماں بد دعا کر کے چلی جاتی ہے, کہتی اللہم لا تمیت حتی تریح المؤمنات, پروردگار عالم اس انسان کی موت اس وقت تک نہ ہو جب تک کسی زانیہ کا منہ نہ دیکھ لے. ماں بد دعا کر دیتی ہے. انسان زاہد انسان عبادت گزار انسان حالت نماز میں ہے, اللہ سے لو لگائے ہوئے ہے, آواز نہ دینے پر ماں بد دعا کر دیتی ہے. بنی اسرائیل کے لوگ جریج کی زہد تقوی کا آپس میں ذکر کرتے ہیں. ایک فاحشہ خاتون کہتی ہے اگر آپ لوگ چاہیں تو میں اپنا ہتھیار ڈال دیتی ہوں, چارہ ڈال دیتی ہوں, اپنے فیور میں لے لیتی ہوں. اس زاہد انسان کو جاتی ہے لیکن جریج اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتے ہیں. ایک چرواہے سے ملاقات ہوتی ہے, چرواہا اس کے ساتھ زنا کر بیٹھتا ہے. بچہ جب پیدا ہوتا ہے یہ خاتون شور کرتی ہے کہ یہ بچہ جریج کا ہے. لوگ سنتے ہیں ارے بھائی یہ کون سا معاملہ ہوا جس کی زہد و تقویٰ کا چرچہ ہم لوگوں میں ہوتا تھا, آج اس نے کون سا جرم کر دیا. وہ آتے ہیں جریج حالت نماز میں ہوتے ہیں, جریج کی کٹی کو توڑ پھوڑ کر کے رکھ دیتے ہیں. جریج پوچھتے ماجرا کیا ہے, کہا ماجرا پوچھ رہے ہو, تم نے ایسا کیا ایسا کیا. کہا بچے کو بلاؤ. بچہ جب لایا جاتا ہے بچے کے پیٹ میں انگلی سے کونچتے ہیں اور کہتے من ابوک, بچے ذرا بول تیرا باپ کون ہے. بچہ بولتا ہے فلان الرائی, میرا باپ فلاں چرواہا ہے.
اب وہ لوگ اپنے کیے ہوئے پر نادم ہوتے ہیں، کہتے ہیں اگر کہو تو تمہاری اسکوٹی کو سونے چاندی سے ہم بدات بنا دیں، کہتے ہیں ایدو حکما کان، جیسے ہماری یہ کٹی تھی ویسے ہی اس کو بنا دو۔ اس واقعے میں ذکر کرنے، اس واقعے کے ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے دوستو، ماں نے بد دعا کی، وہ انسان غلطی پر نہیں تھے، نفل عبادت کر رہے تھے، نماز پڑھ رہے تھے، لیکن اللہ کو یہ بتلانا مقصود تھا کہ ماں اگر بد دعا کرے تو اس کی بد دعا قبول ہوتی ہے، قبول ہوئی چند منٹ کے لیے، چند لمحوں کے لیے ذلیل و رسوا ہوئے، لیکن چونکہ وہ حق پر تھے، حالت نماز میں تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فوراً ان کی عزت کو واپس بھی لوٹا دیا۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ ہمارے وہ بھائی جو ماں باپ پر کتنے ظلم و ستم ڈھاتے ہیں، آخر ان کا انجام کیا ہوگا۔ اور یہ ہے کہ ماں باپ کے ساتھ انسان جو بد سلوکیاں کرتا ہے، وہ مختلف شکلوں میں ہوتا ہے، کبھی یہ ہے کہ ماں باپ کو ڈانٹتا ہے، کبھی ماں باپ کو جھڑک دیتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ کے اوپر ڈنڈے بھی چلا دیتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے ماں باپ کو گھر سے باہر کر دیتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ والدین ہیں لیکن والدین کا تعارف کرانا پسند نہیں کرتا ہے۔ کچھ مہمان آ گئے تو ایسا جی چرائے گا کہ کسی طریقے سے ماں باپ کو وہاں سے واپس کر دے، یا کچھ ایسی باتیں نہ ہوں کہ کہنا پڑے یہ میرے ماں باپ ہیں۔ تو یہ بھی بد سلوکی کی ایک شکل ہے۔ اسی طریقے سے ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی یہ بھی ہے کہ جس مجلس میں آپ ماں باپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان کے سامنے حرام کاری کریں۔ کتنے بچے ہوتے ہیں، سگریٹ پینا، تمباکو کھانا، فلمیں دیکھنا، یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی ہے۔ حتیٰ کہ کتنے بچے اور بچیاں ایسی ہیں، ایجوکیٹڈ ہو گئے، تعلیم یافتہ ہو گئے، ماں باپ کی قربانیوں کو بھول گئے، کسی مجلس میں بیٹھے ہیں، کوئی بات چیت ہوئی، چند سہیلیاں آئی ہوئی ہیں، ماں بھی کچھ بول بیٹھی ہے، چپ بیٹھ، پتہ نہیں پر پر لگائے رہتی ہے۔ اور ایسے ہی معاملہ کچھ بچوں کا ہوتا ہے، نوجوانوں کا بھی ہوتا ہے، کہ باپ بیٹھا ہوا ہے، چند لوگ بیٹھے ہیں، کوئی ایک بات بول دی جو بیٹے کی مزاج کے خلاف ہو گئی تو اس قدر جھڑکتا ہے جتنا شاید آفس میں جو نوکر ہو اس کو اتنا نہ جھڑکتا ہو۔ تو یہ بد سلوکیوں کی چند شکلیں ہیں جو آج کے وقت میں کی جا رہی ہیں۔ اسی طریقے سے بد سلوکی یہ بھی ہے کہ انسان کچھ ایسا کردار یا کوئی ایسا کارنامہ انجام دے دے، کوئی ایسی غلط چیز کر بیٹھے کہ جس سے ماں باپ کی ناک نیچی ہو جائے، ماں باپ کا سر یہ جھک جائے، تو یہ چیز بھی بد سلوکی کی ہے جس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے۔ بد سلوکی کے جو اسباب ہیں، ان اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ جہالت و نادانی، جہالت یعنی ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی کرنے کا انجام کیا ہے دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر، اس سے نادانی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اچھی تربیت کا نہ ہونا، گھر کے اندر دینی ماحول کا نہ ہونا، یہ بھی ایک سبب ہے ماں باپ کے پاس بد سلوکی کا۔ تیسرا سبب ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی کا یہ ہے کہ القدوۃ السیئہ، برا نمونہ۔ آپ باپ کی حیثیت سے ہیں، گھر میں آپ کے ماں باپ ہیں، ننھا منہا بچہ موجود ہے، باپ کے ساتھ اگر آپ کا معاملہ صحیح نہیں ہے، اس کے ساتھ اچھے برتاؤ سے نہیں پیش رہے ہیں، بار بار میں ڈانٹ رہے ہیں، ماں کو جھڑک رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے یہ ننھے منہے بچے جو ہیں، جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، کل جب بڑھاپے کی عمر کو آپ پہنچیں گے اور یہ بچے اور بچیاں جب نوجوان ہوں گے تو اسی روش پر وہ بھی چلیں گے، اس لیے کہ گھر کے اندر ان کو اچھا سیمپل اور اچھا نمونہ نہیں ملا۔ اس لیے یہ بھی ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے۔ اسی طریقے سے ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی کے جو اسباب ہیں، ان اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے التفرقہ بین الاولاد، بچوں کے درمیان لین دین میں عدل و انصاف نہ برتا جائے۔ بڑا بچہ ہے تو اس کو 50 لاکھ کا فلیٹ دے دیا، 50 لاکھ کی دکان دے دی، کوئی چھوٹا ہے اس کو 25 لاکھ کی دے دی، تو یہ چیز کیا ہے؟ یہ بھی ایک سبب ہے والدین کے ساتھ بد سلوکی کا
تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اب یہ ہے کہ اس کا علاج کیا ہے. والدین کے ساتھ بدسلوکی کا علاج یہ ہے کہ ایک انسان سب سے پہلی فرصت میں اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اپنے سامنے جہنم اور جہنم کے دردناک عذاب کو رکھے کہ اگر اسی حالت میں میری موت ہو گئی، ماں باپ کی نافرمانی کی وجہ سے ہم جہنم رسید ہو سکتے ہیں، ہماری رزق میں برکت نہیں ہو سکتی ہے، اور دوسرے یہ ہے کہ کل ہم بھی بڑھاپے کی عمر کو پہنچیں گے، اگر یہ ہمارے والدین ان کے ساتھ ہمارا سلوک اچھا نہیں ہے تو کل ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ بدسلوکی کریں گے. دوسرا علاج یہ ہے کہ اس طرح کے کانفرنس، اجتماعات اور جو دروس و محاضرات ہوتے ہیں، معاشرے میں، سماج میں یہ برائی پائی جا رہی ہے تو اس کے خلاف مہم چلائی جائے، کتاب و سنت کے حوالے سے باتیں عرض کی جائیں. ممکن ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے دے. اسی طریقے سے تیسرا علاج یہ ہے اس کا کہ فردی طور پر بھی اگر کسی انسان کو دیکھا جائے اس طریقے سے بدسلوکی اپنے والدین کے ساتھ کرتا ہے تو یہ ہے کہ اس کو تنبیہ کی جائے. چوتھا علاج یہ ہے کہ برے لوگوں کی صحبت سے بچا جائے، کیونکہ ایک انسان برے لوگوں کی صحبت اختیار کرتا ہے تو جیسا اس کا ساتھی ہوگا، جیسا اس کا بیہیویئر اپنے والدین کے ساتھ ہوگا، بدسلوکی کا ظاہر سی بات ہے اس کی صحبت میں رہ کر کے وہ ان کے ان چیزوں سے متاثر ہوگا اور اس طریقے سے وہ بھی والدین کا نافرمان ہوگا. تو یہ چند باتیں تھیں جو آپ کے گوشے گزار کی گئیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور والدین کے ساتھ نافرمانی، بدسلوکی جو ایک کبیرہ اور بڑا گناہ ہے، اس بڑے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.